अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपको। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक और एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। यहाँ पर जी आज का टॉपिक जो है ना वो क्या दुरूद पाक से अल्लाह का वली बना जा सकता है। यहाँ मेरे पास जो थोड़ा बहुत इल्म है, बहुत ही आसान से अल्फाज में मैं आपको समझाऊँगी कि आप अल्लाह के वली को किस तरह से पहचान सकते हैं, या आप ख़ुद अल्लाह के वली, अगर आप में ये चीज़ें मौजूद हैं तो भी आप भी अल्लाह के वली हैं, और किस तरह से जो है ना आप अल्लाह के वली की पहचान कर सकते हैं। आज कल आपको पता है हर दूसरा बंदा पीर बना हुआ है। अजीबो गरीब दुनिया है, हालात और वाक़यात अजीबो गरीब हैं। यूट्यूब के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर अब तो आप आसानी के साथ देख सकते हैं, कोई दुल्हन पीर बना हुआ है तो कोई फ़लाँ पीर बना हुआ है तो कोई क्या बना हुआ है कि वो अपने आप को अल्लाह के वली कहते हैं। और लोग, मैं कहती हूँ, इतने नासमझ हैं, मुझे नहीं समझ आती कि क्या मामलात हैं, अल्लाह माफ़ करे, कि वो लोग उनके पीछे जा रहे हैं और रश लगी हुई है और लोगों को शऊर नहीं है। औरतें तो चलो थोड़ी हैं बेवकूफ़ समझ लीजिए, कुछ औरतें होती हैं, लेकिन मर्द भी, अब मर्दों का भी कोई हाल नहीं रहा। अब अगर 95% महिला औरतें बेवकूफ़ हैं तो 95% ही मर्दों का भी यही हाल है। वो भी उनके पीछे ही जो है ना वो चल रहे हैं, कोई हिसाब किताब नहीं है। वो क्या अपनी औरतों को मना करेंगे, वो साथ खुद भी जो है ना हजूम दर हजूम लगा हुआ है दरबारों पर लोगों के, जो लोग उनको बेवकूफ़ बना रहे हैं। जो अल्लाह के वली थे, जो जिनके पास करामात थी, वो तो इस दुनिया से रुखसत हो गए, चले गए, लेकिन जो उनके मज़ारों के ऊपर लोग बैठ के लोगों को लूट रहे हैं, उनका तो कोई हिसाब किताब ही नहीं है। और हमारी आवाम जो है ना वो बेवकूफ़ बनी है। बहरहाल जो मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर दूंगी कि आप ये पहचान सकते हैं, हाँ भाई ये पीर या ये जो वली है अल्लाह का वाकई अतन अल्लाह का वली है, या बस झूठ और फ़रेब की एक दुनिया है जिसके पीछे आप भाग रहे हैं। बेहतर है, अच्छा यहाँ पर मैं बता दूँ अल्लाह के वली की पहचान और दुरूद पाक से हम अल्लाह के वली कैसे बन सकते हैं। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने जो इरशाद फरमाया कि हर जो अल्लाह के वली होते हैं ना, उनकी पहचान ये है कि जैसे कि कुरान पाक में है कि जो हर मुत्तकी और परहेज़गार बंदा जो है ना वो अल्लाह का वली है। अगर आप मुत्तकी हैं, परहेज़गार हैं, बचते हैं गुनाहों से, आप गुनाह का काम नहीं करते कोई भी, और हर उस चीज़ से बचते हैं जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की तरफ जाता है, हर उस गुनाह से बचते हैं जो कि अल्लाह को पसंद नहीं है, और नेकी की तरफ जाते हैं और अपने आप को बचा कर चलते हैं, तो वो इंसान अल्लाह का वली होता है। अगर उससे कोई चीज़ ज़ाहिर होती है तो वो करामत कहलाती है। अच्छा, ज़रूरी नहीं कि कोई भी शख्स, कोई भी अल्लाह का वली है जो जिससे करामत ज़ाहिर नहीं हो रही तो वो अल्लाह का वली नहीं है। अल्लाह के वली की सिर्फ़ एक पहचान है, वो मुत्तकी होगा और परहेज़गार होगा। इसके अलावा जो लोग भी आपको करामत दिखा रहे थे, अच्छा करामत जो होती है ना वो उस अल्लाह के वली के पास होती है। जो झूठे और धोखेबाज लोग होते हैं, जो चीज़ आपको वो करामत के नाम पर दिखा रहे होते हैं, वो इस्तदराज होता है, वो करामत नहीं होती, वो सिर्फ़ एक धोखा होता है, जैसे दज्जाल को दिया जाएगा। जहाँ तक दुरूद पाक की बात है, दुरूद पाक पढ़ने से आप में परहेज़गारी भी आती है ऑटोमेटिकली। अल्लाह ताला जो है ना, जब आप दुरूद पाक पढ़ते रहते हैं, आप परहेज़गार खुद ब खुद होते जाते हैं, आपकी रूहानी तरबियत होती जाती है। परहेज़गारी, तकवा यानी बुराइयों से बचने की, कोई भी बुराई होगी आपके दिल में यही ख्वाहिश होगी कि मैं बचूं, हर तरह से बचूं, आप पूरी तरह से उससे बचने की कोशिश करते रहेंगे। कोई भी गलती होगी आप फ़ौरन अल्लाह ताला से माफ़ी मांग लेंगे। आपसे अगर कोई गलती हो जाती है फ़ौरन माफ़ी, ये नहीं कि ढीठ बनकर बैठ जाएंगे कि बस अब नहीं करनी। आप दुरूद पाक आपको गलतियों से बचाएगा, गुनाहों से बचाएगा, आपकी एक रूहानी तरबियत होगी, नमाज की तरफ आपका दिल बढ़ेगा, अच्छे कामों की तरफ आपका दिल बढ़ेगा, नेकी की तरफ आप रुजू करेंगे, आप लोगों का दिल दुखाने से बचेंगे, आप बुराइयों से बचेंगे, और मुत्तकी और परहेज़गारी जो है वो आपके अंदर आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हो जाएगी। तो बेशक दुरूद पाक से इंसान अल्लाह का वली बन सकता है, इसमें कोई शक नहीं। और इंसान को जो है ना अल्लाह परहेज़गारी और मुत्तकी दुरूद पाक की बरकत से बना देते हैं। मैंने बहुत सी अपनी वीडियो में दुरूद पाक की बरकत बताई हैं, बहुत सी वीडियो में अपने आप को बताया है कि दुरूद पाक किस तरह से गुनाहों से बचाता है, किस तरह से नेकियों की तरफ लेकर आता है, और किस तरह से आपके अमाल को दुरुस्त करता है, गुनाहों को दुरुस्त कर देता है। दुरूद पाक
تو آپ کچھ بھی نہ کریں اور آپ اللہ کے ولی بننا چاہتے ہیں تو آپ صرف درود پاک ہی پڑھنا شروع کر دیں تو آپ کے ہر معاملات جو ہے نا وہ خود بخود درست ہونا شروع ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کا ذکر، اللہ تعالیٰ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بلند کریں گے تو اللہ پاک جو ہے نا آپ کے ہر معاملات درست کر دیں گے۔ درود پاک اللہ پاک کی سنت ہے، اللہ پاک کا حکم ہے، اللہ پاک کا حکم مان کر آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر محبت اور عقیدت کے ساتھ درود پاک پڑھیں گے تو کوئی شک نہیں کہ آپ اللہ کے ولی بن سکتے ہیں اور ولایت کا درجہ آپ کو مل سکتا ہے۔ اگر ولایت کی میں بات کروں تو ولایت کا سمپل الفاظ میں یہ مطلب ہے کہ اللہ کی رضا میں راضی رہنا، یعنی اللہ کی رضا میں فنا ہو جانا۔ ہر وہ شخص جو اللہ کی رضا میں راضی رہتا ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ کر رہے ہیں اس کے لیے بہتر کر رہے ہیں، اس کے حق میں بہتر کر رہے ہیں اور وہ جو ہے نا برائیوں سے بچتا ہے اور اپنے فرائض جو ہے نا پوری ایمانداری کے ساتھ ادا کرتا ہے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ہر فرض اپنا پوری ایمانداری کے ساتھ ادا کرتا ہے اور ہر برائی سے بچتا ہے اور نیکی کا کام کرتا ہے، وہ اللہ کا ولی ہے۔ کیونکہ سمپل الفاظ میں جی اللہ کا ولی وہی شخص ہے۔ اگر آپ کسی پیر کے پاس، کسی ولی کے پاس جاتے ہیں جسے آپ بظاہر ولی سمجھتے ہیں اور وہ متقی اور پرہیزگار نہیں ہے، لیکن وہ آپ کو کرامت پر کرامت، یعنی کہ اگر اسے کرامت تو نہیں کہیں گے، اسے استدراج کہیں گے، جو وہ ایک دھوکے کی آپ کو دکھا رہا ہوتا ہے بطور کرامت کہ میں اللہ کا ولی ہوں، یہ چیز ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں آیا کہ یہ پرہیزگار ہے، یہ متقی ہے، یہ نماز پڑھتا ہے، یہ اللہ کے فرائض ادا کر رہا ہے، یہ اللہ کی رضا میں راضی رہنے والا، یہ ایک دنیاوی ایک انسان ہے جو کہ صرف دھوکہ دے رہا ہے، جسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے چیزیں طے ہو رہی ہیں اور یہ دھوکے کی زندگی میں رہ رہا ہے، آخر کار بربادی جو ہے نا اس کا مقدر بن جائے گی۔ اب استدراج ایک دھوکہ دینے والا انسان اور ایک اللہ کے ولی کی کچھ چیزیں ہیں وہ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ اچھا، اللہ کا ولی اور جو ہے نا استدراج، یعنی کہ جو جھوٹا ولی بن کے بیٹھا ہوگا، جو آپ کو جھوٹ ایک چیز دکھا رہا ہوگا، اس میں فرق یہ ہے کہ جو استدراج ہوگا اس نشانی یہ ہوگی کہ وہ شخص دین سے دور ہوگا، یعنی دین میں اسے نہیں فکر ہوگی اذان ہو رہی ہے، نماز پڑھنی ہے نہیں پڑھنی، بس لوگوں کے جھرمٹ میں بیٹھا ہوگا اور اپنے بس شعبدہ بازیاں دکھا رہا ہوگا، شریعت کی خلاف ورزی وہ کرے گا اور اپنی جو بھی اسے نعمتیں ملی ہوں گی اس پر غرور کرے گا، مغرور ہوگا اور آخر کار اس کا جو نتیجہ ہوگا وہ تباہی اور ہلاکت ہی ہوگی اس کا انجام، ٹھیک ہے۔ اب جو کرامت جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے، وہ اللہ کی طرف سے انہیں کرامت دی جاتی ہے، جبکہ استدراج والے کو آزمائش دی جاتی ہے، اس کو ہم آزمائش کہیں گے۔ اور جو اللہ کا ولی ہوگا وہ متقی ہوگا، پرہیزگار ہوگا، اور جو استدراج والا ہوگا ولی جو اپنے آپ کو کہہ رہا ہوگا وہ گنہگار، فاسق ہوگا، وہ کافر کو بھی مل سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ کافر بھی آپ کو اس طرح کی شعبدہ بازیاں دکھا سکتے ہیں، اس طرح کی چیزیں۔ نتیجہ کیا ہوگا، جو اللہ کا ولی ہوگا وہ خیر و برکت، ہدایت، ایمان والا ہوگا، اور جو استدراج اور جو نقلی ولی بنا ہوگا کہہ لیجئے غرور، گمراہی اور ہلاکت کی طرف جو ہے نا اس کا انجام ہوگا۔ اور مقصد کیا ہوتا ہے، جو اللہ کا ولی ہوتا ہے اس کی مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی رضا ہو، ٹھیک ہے۔ اور جو استدراج ہوتا ہے اس کا جو مقصد کیا ہوتا ہے، اور یہ صرف لوگوں کو دھوکہ دینا، آزمانا لوگوں کا، یہ اس کے مقصد ہی یہ ہوتا ہے صرف لوگوں کو دھوکہ دینا، پیسے کمانا، اور بس یہ کہ میں مشہور ہو جاؤں۔ اور آپ نے بہت سے اس طرح کے یوٹیوب کے اوپر ویڈیوز دیکھی ہوں گی، آج کل تو سوشل میڈیا کا دور ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا اس طرح کے بہت سے لوگ ظاہر ہو رہے ہیں جو کہ اس طرح کے کرتے ہیں۔ لیکن میں نے شروع میں ایک بات پہلے بھی کہی تھی، اگر کسی بندے سے کرامت ظاہر نہیں ہو رہی تو آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ اللہ کا ولی نہیں ہے۔ اگر وہ متقی اور پرہیزگار ہے، اللہ کا نیک بندہ ہے، خیر و برکت دینے والا ہے اور اللہ کی رضا میں راضی رہنے والا ہے، ایک عام انسان ہے نا وہ اللہ کی رضا میں راضی رہتا ہے، وہ گناہوں سے بچتا ہے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا یہ حج کے دنوں میں پچھلے جب حج ہوا تھا تو وہ ایک جو تھے مسعود شاید ان کا نام تھا، ان کے لیے 3 بار جو ہے نا جہاز واپس آیا، انہوں نے کہا میرے بغیر جہاز نہیں اڑ سکتا، اتنا ان کو اللہ تعالیٰ پر یقین تھا۔ یہ ہوتے ہیں اللہ کے ولی، جب وہ پورا توکل اللہ پر کر لیتے ہیں کہ بھائی جو کریں گے اللہ تعالیٰ کریں گے، اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ جہاز میرے بغیر اڑ جائے۔ تو یہ جب اللہ تعالیٰ کسی بھی کرامت والے ولی کو ظاہر کرتے ہیں، کچھ کرتے ہیں، تو یہ مقصد کیا ہوتا ہے، لوگوں کا ایمان تازہ ہو، لوگوں کا ایمان بڑھے، اس لیے ظاہر ہوتے ہیں۔ تو آپ جو ہے نا اللہ پر توکل رکھیں اور اللہ پر یقین رکھیں اور متقی اور پرہیزگار بن جائیں، آپ بھی اللہ کے ولی بن جائیں گے۔
آپ اپنی نمازوں کی فکر کریں، روزوں کی فکر کریں، لوگوں کے ساتھ اچھا رویہ کریں، اپنا اخلاق بہترین کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ ہوگا جس کا اخلاق اچھا ہوگا۔ تو آپ اپنا اخلاق کو بہترین کیجئے، ہر ایک چیز پر اپنے ایمان پر فوکس کیجئے تاکہ جو ہے نا آپ کی آخرت اچھی ہو جائے، اور درود پاک کی کثرت کیجئے اور آٹومیٹکلی آپ ولایت کے درجے پر اس طرف آتے جائیں گے اور اللہ پاک آپ کا جو ہے نا آسانیاں کرتے جائیں گے۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، جو تھوڑا سا نالج تھا میرے پاس، میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ مجھے امید ہے آپ کو تھوڑا بہت سمجھ آ گیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔